آج سے اثر انداز ہونے والے نئے سلسلے اور موسم سرما میں طوفانی بارشوں کی پیش گوئی لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ تفصیلات کے مطابق ایک مغربی سلسلہ ایران اور افغانستان کے علاقوں پر موجود ہے، جس کے بادل پاکستان میں داخل ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ یہ بادل آج اور کل کراچی سمیت سندھ، کوئٹہ سمیت بلوچستان اور ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں مطلع ابر آلود کریں گے۔ کسی خاطر خواہ بارش کا امکان تو ان علاقوں میں نہیں، البتہ گہرے بادلوں کے گزرنے سے کہیں کہیں رم جھم ہو سکتی ہے۔ البتہ پشاور، مردان، کوہا، ایبٹ آباد، انڈی کوتل سمیت خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے علاقوں میں بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، راولپنڈی، مرئی اٹک، چکوال، سرگودا، میاں والی، جہلم کے علاقوں میں بھی کہیں کہیں بارش متوقع ہے۔ لاہور، فیصل آباد، سہیوال، جھنگ کے علاقوں میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ گہرے بادلوں کے سبب رم جھم بوندا باندی ہو سکتی ہے، لیکن کسی تیز بارش کا امکان نہیں۔ دسمبر تا مارچ ملک بھر میں موسلا دھار معمول سے زیادہ بارشیں، پہاڑوں پر معمول سے زیادہ برف باری متوقع ہے۔